अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद बेग। आप देख रहे हैं बेग टीवी। लेकिन आज दो तीन ऐसे अहम इश्यूज हैं जिन पे आज हम बात करेंगे। मैं बिला तमहीद अपने आज के मेहमानों का तारुफ करवाता चलूँ। मेरे साथ आज मौजूद होंगी राहिला अली। एक्टिविस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, मुसलमानों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए हर जगह पे, हर फोरम पे आवाज़ उठाती हैं। राहिला, आपका शुक्रिया। मेरे साथ प्रोफेसर अफजल मसूद साहब होंगे, आपका बहुत शुक्रिया। और अल्लामा अहमद हसन हुसैनी हमारे साथ होंगे, आपका तीनों का बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। कोशिश करूँगा कि हम लोग जो लोगों के एतराज़ात हैं सोशल मीडिया के ऊपर, जो दो तीन अहम इश्यूज़ हैं उन पे हम बात करें। सबसे पहले जो इशू है, प्रोफेसर साहब, मैं आपकी इजाज़त से अल्लामा साहब से ये सवाल करूँगा कि अल्लामा साहब, ये आजकल जो एक वबा फैली हुई है सोशल मीडिया के ऊपर भी आप देखते हैं कि टिक टॉक का बहुत शोर है, बहुत सारी ख़वातीन हैं, लड़के हैं, लड़कियां हैं, वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से गानों के ऊपर वो नाच गाना करती हैं। लेकिन हमने ये देखा कि ये नाच गाना जो है ये हमारे जो मदरसे हैं, यूनिवर्सिटियां हैं, ये वहाँ तक पहुँच गया है। अभी हाल ही में एक आपने वाक़या सुना होगा कि एक टिक टॉक स्टार है, उन्होंने सरगोदा यूनिवर्सिटी के कैंपस में जाके ये परफॉर्मेंस दी, ये डांस वगैरह किया। तो इस चीज़ को आप किस नज़र से देख रहे हैं, ये क्या हो रहा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरअसल बहुत ही प्यारा इशू आपने इस पे जो इंतखाब किया है। ज़रूरत इस बात की थी कि इस बात पे, इस इशू पे ज़रूर बात की जाए। तो हम इस तमाम की पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। और उसके अलावा दूसरी बात ये है, जो ज़्यादा अफसरदा है कि लोग, हमारी जो आवाम है, उन्होंने भी इन लोगों को इज्जत देना शुरू कर दी है और इज्जत की निगाह से इनको स्टार बना दिया है, जो कि नाच गाना करते हैं। तो ये भी हमारे लिए बहुत ही लम्हा फिक्रिया है कि ऐसे लोग जो बेहुदा डांस करें, और या वो हमारी मुल्क के वतन की वो ख़वातीन, वो बच्चियाँ जो इस तरह के उरियानी लिबास पहनकर वीडियोस बनाती हैं, तो ये हम बजाय इसके कि हम इसकी मजम्मत करें, क्योंकि हमारा ये इस्लामी मुल्क है और इस्लामी लाज हैं यहाँ, तो इसमें ये नाजेबा चीज़ें हैं। और उस पर लम्हा फिक्रिया ये कि हमारे लोगों ने भी इनको स्टार्स बना के इनको मुअज़्ज़ज़ बना दिया, तो इसकी हम पुरज़ोर मजम्मत करते हैं। और जहाँ तक जो आपने बात की स्कूल और कॉलेजेस की, तो ये वहाँ तक ये बात पहुँच गई है, तो यकीनन ये भी लम्हा फिक्रिया है। इसकी हरगिज़ हम किसी भी तरह से जो है इजाज़त नहीं देंगे और उसकी पुरज़ोर मजम्मत करते हैं और दुआ भी करते हैं कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क के वतन के तमाम नौजवानों को इस तरह की उरियानी और बेहुदा वीडियो से महफूज रखे। राहिला अली सोशल एक्टिविस्ट हैं, पाकिस्तान के हक के लिए, पाकिस्तान के लिए, मुसलमानों के लिए, जो जहाँ कहीं भी मजलूम हैं उनकी आवाज़ उठाती हैं। राहिला, आपका शुक्रिया। मैं आपको भी प्रोग्राम में शामिल करूँगा। राहिला, आप बताइएगा कि टिकटॉक महक अली के हवाले से जो पिछले दिनों शोर शराबा रहा सोशल मीडिया के ऊपर भी, मीडिया के ऊपर भी, आप उस हवाले से क्या कहेंगे कि ये क्या पाकिस्तान के अंदर चल रहा है कि यूनिवर्सिटियों के अंदर बग़ैर इजाज़त के नाज़ेबा किस्म के जो फहाशी पर मबनी कपड़े पहन कर वहाँ पे डांस किया जा रहा है, ये तमाम पर क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर? ये दूसरा मेरा सवाल ये है कि क्या ये मुनाफ़िक़त नहीं है कि जब हम ड्रामे देखते हैं, फिल्में देखते हैं पाकिस्तान की, तो उसके अंदर भी तो ऐसे शो, ऐसे डांस होते हैं यूनिवर्सिटियों के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, तो उस हवाले से क्या कहेंगे कि वहाँ पे कभी किसी ने इतराज़ नहीं उठाया, उतना शोर शराबा नहीं किया? एक टिकटॉक स्टार और महक अली जो है, और ड्रामों में क्या फ़र्क देखने हैं आपके? वहाँ पे शोर शराबा नहीं होता, लेकिन टिकटॉक स्टार के इशू पे जो बहुत ज़्यादा शोर उठाया जा रहा है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका शो में बुलाने के लिए। आपने जो एक टॉपिक आज चुना है वो वाकई एक बड़ा हसास सा मामला है, क्योंकि बहैसियत मुसलमान हम सब
फहाशी को पसंद नहीं करते। हम सब ये चीज़ें अपने बच्चों के लिए, अपने घर वालों के लिए कभी भी कोई इंसान पसंद नहीं करता। जो चीज़ें इन ऐप्स पर चल रही हैं, ख़ास तौर पर ये टिकटॉक पर, ये एक तरह की उरियानी को प्रमोशन देना है, फहाशी को प्रमोट करना है। उसका खमियाजा हमारे बहुत सारे वुज़रा ने भुगता, चाहे वो टिकटॉक की वो हरीम शाह हो, संदल खट्टक हो, या अभी पिछले दिनों जो एक खातून बहुत ही बुरे अंदाज में हमारे पंजाब गवर्नमेंट के एक वज़ीर की कुर्सी पर विराजमान थी, इनको अभी भी नसीहत नहीं आई कि आप अपने आप को किस तरफ धकेल रहे हैं। आप गवर्नर हाउस में टिकटॉकर्स को बुला के प्रमोट कर रहे हैं। हम लोग क्रिटिसाइज़ करते रह जाएंगे, हम लोग सिर्फ आवाज़ उठाते रह जाएंगे। इदारों का काम नहीं है कि इस तरह के फहाशी फैलाने वाले, इस तरह के घटिया गलीज़ किस्म के जुमले कसने वाले, छोटे छोटे बच्चों को गंदे इशारे, गंदी ज़ुबान सिखाने वाले, वाहियात अदाएँ सिखाने वाले ऐप्स को फौरी तौर पे ब्लॉक किया जाए। हमारे इदारे कहाँ खड़े हैं? हम चीनी पे सो मोटो ले लेते हैं, हम गवर्नमेंट के किसी अच्छे काम पे सो मोटो ले लेते हैं। हम लोगों ने हर उस काम में रखना डालना होता है जो कौम की बेहतरी के लिए हो। आपने उस पे GIT बना देनी होती तो आप लोगों को टिकटॉक नज़र नहीं आ रहा। मैं इसमें यही सवाल प्रोफेसर साहब से करूँगा। प्रोफेसर साहब, आप चूँकि मियाँ वाली यूनिवर्सिटी में हैं, अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, सरगोदा यूनिवर्सिटी में ये एक वाक़या हुआ, आप इसको किस नज़र से देख रहे हैं? ये किसकी ज़िम्मेदारी थी? आया वो जो टिकटॉक स्टार है उसने ये जो काम किया है वो किसी की इजाज़त से, किसी की मर्ज़ी से ही किया होगा, जो सोशल मीडिया पे इतना ज़्यादा उसका ववेला मचाया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाबिर बेग साहब, पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप पाकिस्तान से इतना दूर इंग्लैंड जैसी जगह पर बैठ के पाकिस्तानी तालीमी मसाइल पे नज़र रखते हैं, उनके हल के लिए प्रोग्राम करते हैं, और फिर माशाल्लाह हमने कई दफ़ा देखा कि आपके प्रोग्राम की वसातत से लोगों के मसाइल हल भी हो रहे हैं। तो इसके लिए आप हमारे दुआओं के भी, हम आपकी के लिए दुआ गो भी हैं और मुबारकबाद की भी मुस्तहिक हैं। आप जहाँ तक ये टिक स्टार ख्वाजा सरा महक अली की बात है कि किस तरह एक तालीमी इदारे में एक ख्वाजा सरा आता है और वहाँ पे डांस करता है और ऐसे बेहुदा कपड़े जिसके बारे में कम से कम इस्लाम तो बिल्कुल इजाजत नहीं देता, और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर एक सरकारी यूनिवर्सिटी के अंदर इस तरह की रिकॉर्डिंग करना और उसको ऑन एयर करना, और फिर चूंकि 2-3 न्यूज चैनल पे मैंने देखा और सोशल मीडिया पे तो इसकी भरमार आई हुई है, तो मैं हैरान हो गया कि ये ख्वाजा सरा साहब जो हैं, जो कि फिजिकली लड़की ही लगते हैं, ये जो यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का रेडियो स्टेशन है वहां पे जाके वो वीडियो बना रहा था या बना रही थी, व्हाट्सएवर द केस में भी, लेकिन उसकी वीडियो वहां की देखी। मैं चूंकि खुद 3 साल यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का हिस्सा रहा हूँ, तो मुझे पता है कि वहां के रेडियो स्टेशन तक किसी आम स्टूडेंट का भी जाना मना है, बल्कि बाकायदा पाबंदी है। तो जाहिर सी बात है कि वो यकीनन ये टिक स्टार जो है महक अली ख्वाजा सरा, इसने यकीनन किसी से इजाजत की ली होगी। ये तो हो ही नहीं सकता कि इजाजत के बगैर जाए। अगर इजाजत के बगैर गया हो फिर तो बहुत ज्यादा ब्लंडर है, लेकिन अगर इजाजत किसी ने दी भी है तो मैं इसकी शदीद पुरजोर अंदाज में मजम्मत भी करता हूँ, और सिर्फ मजम्मत नहीं बल्कि मैं अरबाब इख्तियार से दरख्वास्त करता हूँ कि इस पे एक एक्शन ले कि किस तरह एक सरकारी यूनिवर्सिटी में जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर है वहाँ पे इतनी फहाशी के साथ काम हुआ है और किसी के कान पे जू तक नहीं रहेंगी। ठीक है जी सर, ठीक है। मैं लामा साहब की तरफ आऊँगा दोबारा। मेरा यहाँ पे एक सवाल है, बल्कि बहुत सारे लोगों ने ये सवाल किए भी हैं और मैंने कुछ लोगों की ये चीज़ें पढ़ी भी हैं। अलामा साहब, ये चीज़ें ये देखिएगा, मैं फ़र्क जानना चाहता हूँ। हमने देखा कि हमारे माजी में और अभी भी जो मुख्तलिफ टीवी ड्रामाज बन रहे हैं, जो फिल्में बन रही हैं, लोग कहते हैं कि उनके अंदर भी जो है वो शूटिंग्स होती रही हैं यूनिवर्सिटियों के अंदर, कॉलेजों के अंदर, और अभी भी हो रही हैं। उन शूटिंग्स पे कभी किसी ने इतना शोर शराबा नहीं किया। ये जो एक टिकटॉक स्टार है, इसने अगर परफॉर्म कर दिया है यूनिवर्सिटी में, तो इस पे इतनी क़यामत क्यों बर्पा कर दी गई? तो वो कहते हैं कि ये एक मुनाफिकत है, ये एक सोची समझी स्कीम है कि इस इशू पे इतना ज़्यादा बात की जा रही है। क्योंकि आपके सामने दूसरा मैं वाक़या भी कोट करता चलूँ कि पिछले ही दिनों एक मस्जिद के अंदर एक ड्रामे की शूटिंग के दौरान गाना बजाया गया और डांस किया गया, वो भी एक बहुत बड़ा इशू बना।
تو آپ یہ کیا دیکھتے ہیں کہ لوگ منافقانہ سوچ نہیں رکھتے کہ اگر ڈرامہ یا فلم کے اندر یہ کالجز کے سین ہو یا گانا شانا ہو تو اس پہ اعتراض نہیں ہوتا، لیکن ایک ٹک ٹاک سٹار جو ہے اس نے اگر یہ پرفارم کیا تو اس پہ اتنا زیادہ جو ہے وہ شور مچایا جا رہا ہے، کیا کہیں گے؟ جی محترم، ایسا ہے کہ پہلے تو یہ دیکھیں نا کہ کالجز اور یونیورسٹیز ہمارے لیے وہ تعلیمی ادارے ہیں اور وہ معزز ادارے ہیں، تو ہم اس میں اس طرح کی چیزیں پروموٹ کریں اور نوجوان نسل کو اس طرح کی چیزیں دکھائیں تو یہ نوجوان نسل کو خراب کرنے کے مترادف ہے، اور ان کی نوجوان جو نسل جس نے ابھی تعلیمی سفر شروع کرنا ہے، تعلیمی سفر کے لیے وہ آگے نکل رہے ہیں، انہیں اس طرح کی الیانی چیزیں دکھا کے ہم ان کی مستقبل کو خراب کرنے جا رہے ہیں۔ اور دوسری بات جو آپ نے بتائی مسجد کی طرف کے، جو یہ بھی ایک واقعہ ہوا، ایشو ہوا جو شوٹنگ کی گئی مسجد وزیر خان میں، تو سب سے پہلے تو میں اس کی بھی پرزور مذمت کرتا ہوں، اور جتنے بھی اس میں ذمہ داران ہیں تو ان سے بھی ہماری حکومت پاکستان سے گزارش ہے جتنے بھی ذمہ دار ہیں ان کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے۔ تو یہ مقدس چیزیں ہیں، مقدس مقامات ہیں، ان کی حفاظت ہمارا اسلام ہمیں اس کی درس دیتا ہے، اور ان مقدس چیزوں کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ تو ایسے مقامات پہ اس طرح کی چیزیں کبھی بھی اجازت نہیں دینی چاہیے، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ دوسری بات آپ نے کی منافقانہ کی کہ جو لوگ یہ بات کرتے ہیں، دیکھیں جہاں بھی ہو جو برا کام ہوگا ہم اس کی پرزور مذمت کریں گے، چاہے وہ یونیورسٹیز میں ہو یا مساجد میں ہو، ہم ہر برے کام کی جو ہے وہ مذمت کرتے ہیں۔ پروفیسر صاحب، ڈراموں فلموں میں تو یہ سارا کچھ چلتا ہے، لوگ دیکھتے ہیں، اس پہ اعتراض نہیں، ٹک ٹاک سٹار کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گئے لوگ کہ اس نے ایسا کیوں کیا، آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جاگبیر بیگ صاحب، اس میں بہت بڑا فرق ہے، چونکہ مولانا صاحب تو دیندار آدمی ہے، وہ تو یقیناً ٹی وی ڈرامے وغیرہ کچھ نہیں دیکھتے ہوں گے، لیکن ہم آپ کو جیسے ہی ٹائم ملتے ہے تو ہم یہ چیز اکثر دیکھتے ہوتے ہیں۔ دیکھیں ایک ڈرامے کا ایک پارٹ ہے جس میں یونیورسٹی کا سین دکھانا ہے، اسٹوڈنٹس دکھانے ہیں، کتابیں دکھانے ہیں، لائبریری دکھانی ہے، لیبارٹری دکھانی ہے، تو اس کے لیے اگر کسی یونیورسٹی میں جا کے پکچرائزیشن کی جائے تو میرے خیال میں یہ اتنی بری بات نہیں ہے، کیونکہ اس میں ان کے کپڑے بھی صحیح ہوتے ہیں، نہ وہ کوئی ڈانس کر رہے ہوتے ہیں، نہ کوئی ناچ رہے ہوتے ہیں، نہ کوئی اور بےہودگی کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ تو دیکھیں مہک علی کے کپڑے دیکھیں، میں نے تو خود وہ ویڈیوز دیکھی ہیں، وہ کپڑے آپ کوئی بھی انسان برداشت نہیں کر سکتا کہ پکچرائزیشن ہو اور یونیورسٹی کے اندر کوئی اس طرح کے کپڑے پہن کے ہی صرف اندر آئے۔ وہ ڈانس کرنا تو الگ ہے، پھر وہ بےہودگی الگ ہے، پھر ریڈیو اسٹیشن میں گھسنا الگ بات ہے، تو ان دونوں باتوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ میں اس کی بھی مذمت کرتا ہوں کہ اگر کوئی بھی آدمی آ کے یونیورسٹیوں میں غلط قسم کی شوٹنگ کرے تو ہم اس کے خلاف ہیں، ہم اپنی یونیورسٹی میں کسی کو انشاءاللہ کبھی گھسنے بھی نہ دیں اس طرح کے کام کے لیے، ٹھیک ہے نا۔ ایک بات، دوسری بات جو مسجد وزیر خان والی بات ہے، تو جن ٹک ٹاک سٹارز نے وہاں آ کے انہوں نے تو اجازت لی تھی کہ جی ہم یہاں پہ نکاح کا سین پکچرائز کرنے کے لیے آئے۔ اب نکاح ایک شرعی طریقہ ہے، اور ویسے زیادہ مفتی صاحب کو پتہ ہے کہ مسجد کے اندر کرانا تو زیادہ اچھی بات ہے، تو یہاں تک تو بات صحیح تھی، انتظامیہ نے اجازت بھی دی۔ آگے جا کے انہوں نے لڑکا لڑکی نے جن کا نکاح ہوا ڈانس شروع کر دیا، تو اسلام میں تو چھوڑے، میں تو کہتا ہوں کسی بھی مذہب میں ایسا نہیں ہے کہ لڑکا لڑکی کا نکاح ہو جائے تو اسی وقت وہ ڈانس کرنا شروع کر دے اور ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے اور پتہ نہیں بےہودگی کے ساتھ ڈانس کرے۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جب پکڑے جاتے ہیں نا تو طرح طرح کے طریقے سے باتیں کر کے نا لوگوں کو الجھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہماری تو اس چیز پہ کلیئر نظر ہے، تو یہ جو ہے جہاں پہ غلط ہوگا اس کو غلط کہیں گے، جہاں پہ صحیح ہوگا تو ہم صحیح کہیں گے۔ ٹھیک ہے رحیلہ، میں پروگرام کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا، سیاست پہ بات کریں گے، اور سیاست پہ جب ہم بات کریں گے تو انٹرنیشنل جو سیاست ہے اس پہ بات کرنا بہت ضروری ہے۔ حالیہ دنوں میں آپ نے سنا ہوگا، دیکھا ہوگا کہ ایک بڑی افسوسناک خبر ہم نے سنی یو ای کے حوالے سے، انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے۔ یہ امت مسلمہ کے لیے ایک بڑی افسوسناک خبر ہے، تمام لوگ جو ہیں اس پہ غم زدہ ہیں، مسلمان جہاں جہاں بھی ہیں۔ آپ اس اقدام کو کیسے دیکھ رہی ہیں، اور یہ بتائیے گا کہ یہ جو یو ای والے ہیں ان کی اور یہ دوسری سعودی حکومت جو ہے، یہ اسلامی ممالک جو بڑے طاقتور ہیں فائنینشلی، ان کا اس طرح کا اقدام اٹھانا امت مسلمہ کے لیے کس طرح آپ اس کو دیکھ رہی ہیں؟ جی بالکل، یہ ایک انتہائی میرے لیے بھی بحیثیت ایک پاکستانی
بحیثیت ایک مسلمان تکلیف میں خبر تھی. بہت زیادہ مجھے بھی تکلیف پہنچی ہے، جس طرح دوسرے لوگوں کو عالم اسلام کو تکلیف پہنچی ہے، مجھے بھی بہت پہنچی ہے. ریسنٹلی ہی کیونکہ میں ان پہ پڑھ رہی تھی سلطنت عثمانیہ کو، اور کچھ عرصہ پہلے ہی میں نے، بلکہ لگ بھگ کوئی 1 مہینہ پہلے ہی میں نے ان کا ایک سیریز چلی ہے پایا تخت کے نام سے، پایا تخت عبدالحمید، جو آخری خلیفہ تھے، آخری بادشاہ تھے، کس طرح یہودی لابی نے ان کو توڑا، سلطنت عثمانیہ کو کس طرح شکست دی، کس طرح انہوں نے لباس سے لے کر کھانا پینا، رہن سہن، بینک، پوسٹ آفس، ٹیلی گرام، یعنی انہوں نے احادیث تک کو بدلا. انہوں نے صحافت کو کس طرح خریدا، کس طرح وہ لوگ ان سے اپنے کام لیتے تھے، من گھڑت خبریں، خلاف دین کے خلاف، اسلام کے خلاف، بادشاہ کے خلاف. ان کا زیادہ تر فوکس یہی تھا کسی طرح بھی مسلمانوں کی حکومت ختم کی جائے. جب وہ ناکام رہے تو پھر انہوں نے مسلمانوں کو ہی ساتھ ملایا، یعنی آل سعود کو انہوں نے ساتھ ملایا، اور عربوں کی مدد سے انہوں نے ترکوں کو شکست دی. تو یہودی دوبارہ سے اسی طرح اپنے سفر کو جاری رکھے ہوئے ایک بار پھر انہوں نے عربوں کی مدد سے مسلمانوں کو، عالم اسلام کو دوبارہ سے شکست دینے کی کوشش کی ہے، اور وہ کسی حد تک کامیاب ہوئے. یہ مجھ سمیت ہر مسلمان اس غم سے دوچار ہے. ان لوگوں سے ہم کیا بعید کر سکتے ہیں؟ ہم لوگ کیا ان سے بعید رکھ سکتے ہیں کہ جو نواسۂ رسول کو شہید کرانے والے مسلمان ہی تھے؟ سوچ کیسے آ سکتی؟ لوگ کہتے ہیں نا، ہم سوچتے کیسے ہیں کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے امام حسین کو شہید کیا، کربلا میں پانی نہیں دیا؟ وہ عیسائی تھے، وہ کافر تھے؟ نہیں، وہ مسلمان تھے، اور ہمارے نبی کے ماننے والے تھے، کلمہ گو تھے، جنہوں نے آل نبی اولاد علی کو شہید کیا. تو یہ یہودی اپنی سازش میں ڈائریکٹلی کبھی کامیاب نہیں ہوا، لیکن ہمارے اپنے لوگ ان کو کامیاب کرتے. مولانا صاحب، پچھلے دنوں بدقسمتی سے ہمارے ایک بڑے اسلامی ملک نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا، اور تمام مسلم دنیا کو انہوں نے جو ہے ان کے منہ پہ ایک تماچا مارا ہے اور انہیں مایوس کیا ہے. انہوں نے اپنے اسلامی جو ممالک جو مظلوم ہیں، جس طرح کشمیر ہے، فلسطین ہے، ان کو نظر انداز کر کے اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لیا. آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ یہ عمل جو انہوں نے کیا ہے یہ آگے چل کے مسلمانوں کے لیے کس طرح ثابت ہوگا؟ جی ڈاکٹر بیگ صاحب، یقیناً یہ بہت بڑی پوری امت کے لیے لمحہ فکریہ ہے، کیونکہ ایسا ملک جو ہمارے اسلام کا جہاں مرکز ہے، ایسے ملک کے لوگوں کا اسرائیل کو تسلیم کرنا، یہ ہم پوری امت کے لیے لمحہ فکریہ ہے. تو یہاں یہ بھی ضروری ہے کہ چاہیے ہمارے جتنے بھی مسلمان دیگر ممالک ہیں وہ اس میں اتحاد ہوں، ان کا اتحاد ہونا چاہیے. وہ اتحاد کر کے ان سے بات کریں، یا انہیں کے خلاف کوئی ایسی بات کریں جس سے وہ اپنے اس عمل سے واپس ہٹیں اور اس عمل کو واپس لیں. یقیناً اس سے بہت دل دکھا ہے کہ ایسی نہیں کرنا چاہیے تھا انہیں. ٹھیک، پروفیسر صاحب شارٹلی بتائیے گا تاکہ میں اگلا سوال آپ دونوں کے سامنے پیش کروں. آپ اس کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ جابر بیگ صاحب، مولانا صاحب نے اس پہ بڑی خوبصورت بات کی. میں شارٹ میں اتنا یہ کہوں گا کہ قرآن پاک کا فیصلہ ہے کہ اے ایمان والو، یہود اور ہنود تمہارے دوست نہیں ہو سکتے. تو جب قرآن پاک کا فیصلہ آ جائے تو اس کے بعد نہ ہم سائنس مانتے ہیں، نہ معیشت مانتے ہیں، نہ دنیا داری مانتے ہیں، نہ کچھ مانتے ہیں، نہ ٹیکنالوجی مانتے ہیں. تو اس کے بعد اگر کوئی بھی مسلم ملک کسی یہودی یا ہندو ملک کی طرف جھکتا ہے تو ہم بھی ان کے ساتھ نہیں ہیں، اور وہ سمجھے کہ دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گیا کہ یہ یہود و ہنود کا دوست ہے، اور جو دوست ہوگا قرآن پاک کے مخالف ہوگا. ٹھیک ہے، بھی پرزور مذمت کرتے ہیں. ٹھیک ہے. علامہ صاحب، آپ نے اتحاد کی بات کی تو میں تھوڑا سا یہ لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ امت مسلمہ کے اندر اتحاد کس طرح ممکن ہے جب بڑی اسلامی طاقتیں جو ہیں وہ ان کا جھکاؤ جو ہے وہ یورپ کی طرف ہے، ان کا جھکاؤ جو ہے وہ یہودیوں کی طرف ہے، وہ ان کے استغفر اللہ ان کے ہاتھوں پہ وہ بیعت کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کسی بھی مسلمان کی مظلومیت کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، ان کے لیے آواز بلند نہیں کرتے. پاکستان جیسے ملک نے جہاں پہ آواز بلند کی تو ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے، ان سے قرضے واپس مانگے جاتے ہیں، اور ان سے اپنے جو دفاعی اقدامات ہوتے ہیں ان سے پیچھے ہٹنے کو کہا جاتا ہے. تو ابھی حالیہ دنوں میں ہی ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے تھوڑا سا سخت رویہ اختیار کیا، جس پہ ان کو
بلیک میل اس وجہ سے کیا گیا کہ ہماری جو ماضی کی حکومتیں رہی ہیں انہوں نے اربوں خربوں ڈالر کے قرضے لیے ہوئے تھے اور اپنی موج مستیوں میں اڑاتے رہے، اور جب کبھی بھی ہم آواز بلند کرتے ہیں تو وہ ہم سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارے پیسے واپس کیے جائیں ورنہ خاموشی سے بیٹھ جاؤ۔ تو یہ ہماری جو پرانی حکومتیں ہیں جنہوں نے جو اس ملک کے اندر 40-50 سال حکومتیں کی، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ان کا کیا ہوا گند نہیں ہے جو کہ ہماری زبانوں کو بند کروا رہا ہے؟ جی محترم، ایسا ہے کہ جیسا کہ ہمارے ملک کی صورتحال ہے، جتنے بھی حکمران آئے ہر حاکم نے معاشی طور پہ ہمارے ملک کو کمزور ہی کیا ہے۔ جو بھی آیا وہ مزید ہمیں مقروض سے مقروض کر کے چلا گیا، جس کی وجہ سے ہمارے ملک پاکستان کی معاشی صورتحال، اقتصادی صورتحال بھی بہت زیادہ کمزور ہوئی۔ تو اس کے لیے ابھی جتنا کوشش کی جائے، اور جہاں آپ نے بات کی اتحاد کی، تو اتحاد امت مسلمہ کا بہت ضروری ہے۔ ہم شروع دن سے دیکھ رہے ہیں کہ یہود و نصارہ امت مسلمہ کے اتحاد کو پارا پارا کرنے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ اس نے ہر وہ کوشش کی، مختلف طریقوں سے جو طریقہ اس نے دیکھا ہر طریقے سے اس نے امت مسلمہ کے اتحاد کو توڑنے کی کوشش کی، جس میں جو ہے پہلا ان کا جو قدم ان کو کامیاب ہوئے، جس میں وہ سعودی عربیہ جو ملک ہے، جو اسلامی ملک ہے، انہوں نے اپنی گود میں اس کو بٹھایا، اور آج دیکھیں وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوئے اور ہمارے اتحاد کو توڑا۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ امت مسلمہ کے جس کی اتحاد جو ایک مثال دی جاتی تھی، اور امت مسلمہ کے جو حکمران تھے ان کے نام سے بھی کیسر و کسریٰ کے تخت ہل جایا کرتے تھے، اتنا اتحاد تھا امت مسلمہ کے اندر۔ وہ امت مسلمہ اب ٹکڑوں میں بٹ چکی ہے۔ تو جب تک یہ اتحاد ہمارا قائم نہیں ہوتا اسلامی ممالک کا، آپ صرف ایک ہی بات سے اندازہ لگا لیں کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہوا، 1 سال وہ جو ہے کرفیو میں قابض رہے، ان پہ قبضہ رہا، ابھی بھی وہ جو ہے کرفیو میں ہیں۔ سارے ممالک اگر مل کر صرف ایک آواز ہی ان کی خاطر بلند کر لیتے، تو میں سمجھتا ہوں ان کا ایک اعلان کرنا ہی تمام ممالک کا مل کر یہ کشمیر کے لوگوں کو آزاد کروا سکتا تھا، مگر تمام ممالک سوائے ایک مسلم ممالک کے باقی دیگر تمام ممالک خاموش رہے، کسی نے آواز نہیں اٹھائی۔ صرف یک زبان ہو کے ایک اعلان ہی کرنا ہے، باقی دیکھیں پھر ایک اعلان سے ہی اللہ پاک کیسے ہمیں جو ہے فتح عطا فرماتا ہے، اور ان جو ہے انگریزوں دوسروں کو کیسے جو ہے اللہ پاک زیر کرتا ہے۔ انشاءاللہ پروفیسر صاحب، آپ کا شارٹ آنسر چاہیے اس سوال پہ کہ آپ اس سارے معاملے کو کس طرح دیکھتے ہیں، ماضی کی حکومتوں کا ہمارے اوپر جو پریشر پڑ رہا ہے، آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ جابر بیگ صاحب، دیکھیں اب تو پاکستان کے بچے کو پتہ چل گیا ہے کہ کون کون سے حکومت نے پاکستان کو کتنا لوٹا ہے اور نقصان پہنچایا ہے، قرضے لیے، ہم پہ استعمال نہیں ہوئے، ان کے اپنے بچوں پہ استعمال ہوئے، وہ سب کو معلوم ہے۔ میں اتحاد اتفاق کے لیے صرف اتنا کہوں گا کہ اگر سارے مسلم ممالک اپنے اندر تھوڑا سا خود مختاری کا جذبہ پیدا کرے، اپنی معیشت کو اسٹرانگ کرے، یہ سعودی ممالک ہے، جو دوسرے ممالک ہے، جو مسلمانوں میں امیر ممالک ہے، ان کے اوپر اپنا انحصار کم کر دیں، تو پھر ہم بھی ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے بات کر سکیں گے۔ جب تک ہماری معیشت مضبوط نہیں ہوگی، کیونکہ ایمان تو ویسے بھی ہمارا کمزور ہے، ایمان پہ بھی ہمیں محنت کرنی ہوگی کہ ہمارا ایمان بھی مضبوط ہو اور معیشت بھی مضبوط ہو۔ اگر صرف ایمان مضبوط ہو جائے تب بھی ہم ترقی کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ آج کل کی دنیا میں معیشت بھی ضروری ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور معیشت دونوں مضبوط کرنے کی توفیق دے تاکہ ہم ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکیں۔ جی رحیلہ، ہم پاکستان نے جب اس جو مظالم ڈھائے جا رہے تھے کشمیر کے اوپر، جو ابھی بھی ڈھائے جا رہے ہیں، پاکستان نے اب جب اس پہ آواز اٹھانا چاہی تو سعودیہ نے اس پہ اعتراضات اٹھائے اور بلیک میلنگ شروع کر دی۔ وہ قرضے جو پچھلی حکومتوں نے اٹھائے اپنی موج مستیوں کے لیے، اپنی اولادوں کے لیے محل کھڑے کرنے کے لیے، اور پاکستانی عوام کو مقروض کر دیا، ان قرضوں کی وجہ سے سعودیہ ہمیں بلیک میل کر رہا ہے۔ پچھلی حکومتوں کا یہ گند جو ہے یہ کس طریقے سے ہم پہ اثر انداز ہو رہا ہے، کیا کہیں گے؟ جی اس میں تو بالکل دو رائے نہیں ہے پاکستان کو تباہ کرنے میں،
गुज़श्ता हुकूमतों ने कोई कमी नहीं छोड़ी, अपनी जेबें भर कर लूट कर निकल गए और पाकिस्तान को दुनिया की नज़र में बहुत ज़्यादा हकीर बना गए। लेकिन अल्लाह की ज़ात है, वो पाकिस्तान को अपने पाँव पे दोबारा खड़ा कर दिया। इमरान खान की शक्ल में एक ऐसा लीडर मिला जिसने मसला कश्मीर को उजागर किया, दुनिया के हर फोरम पर जाके और आंख में आंख डालकर बात की, लेकिन उस तरह से फिर भी नहीं कर सके। क्यों? क्योंकि हम पर कर्जों का बोझ है, हमें धमकियां मिल जाती हैं, जिस तरह मलेशिया में नहीं जा सके इमरान खान साहब। तो ये सारा तो किया धरा गुज़श्ता हुकूमतों का है, जिसका खमियाजा कौम को ही भुगतना पड़ता है। हुकूमत कोई भी गई है वो खा पी कर सब निकल गए, इसका बोझ सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पर पड़ा है, पाकिस्तान की आवाम पर पड़ा है, आम आदमी की ज़िंदगी पर पड़ा है, मुझ पर और आप पर पड़ा है। वो कर्ज़े हम अदा करते हैं। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि इन लोगों ने हमें उस काबिल नहीं छोड़ा पाकिस्तान को कि वो दुनिया की आंख में आंख डालकर बात करे, लेकिन अल्लाह ताला से उम्मीद रखते हैं। अल्लाह ताला ने हमें ऐसा ईमानदार लीडर दिया है जिसकी लोग इज्जत करते हैं, जिसको दुनिया जानती है, जो बात करना जानता है। इंशाल्लाह पाकिस्तान दोबारा अपने कदमों पे खड़ा हो जाएगा और फिर किसी की जरूरत नहीं होगी कि वो पाकिस्तान के शहरियों को कि यहाँ से निकल जाए। और मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के हुजूर कि फिर हमारे हालात इस तरह बेहतर हो जाएंगे कि किसी पाकिस्तान को दियारे गैर जाके कमाना नहीं पड़ेगा, अपने बीवी बच्चों से घर वालों से दूर ईदें नहीं गुजारना पड़ेंगी। अल्लाह ताला हम सबका हामी और नासिर हो। जी, मेरे तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। राहिला आपका शुक्रिया, रामा साहब आपका शुक्रिया और प्रोफेसर मसूद अफजल साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान को इस्तकामत नसीब फरमाए और क़यामत तक शाद आबाद रखे। और हमारे इत्तेहाद की जब बात की तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम पहले अपने मुल्क के अंदर सारे आपस में इत्तेहाद करें और उसके बाद हम तमाम जो इस्लामी ममालिक हैं, जो गैरतमंद कौमें हैं, उनको अपने साथ मिलाकर हम उम्मत मुस्लिमा का एक इत्तेहाद कायम करें ताकि हम दुनिया के अंदर से जुल्म और फितना फसाद को ख़त्म कर सकें। अपनी दुआओं में हमें याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।